اب روزہ کھل گیا پھر کیا کرنا ہے؟ ہمارے معاشرے میں تو روزہ کھل جاتا ہے تو پھر شاپنگیں اور ڈائننگ آؤٹیں اور ایٹ ایز مچ ایز یو کینز اور عید کی تیاریاں اور جوڑے اور لیسیں اور بریڈیں اور پتہ نہیں کیا کیا. مدینہ کے شہر میں روزہ کھلنے کے بعد کیا تھا؟ قیام اللیل کا اہتمام, نماز تراوی کا اہتمام ہوتا تھا, کیونکہ حدیث مبارکہ کے الفاظ ہیں من قام رمضان, جو کھڑا ہوا رمضان میں, من قام رمضان ایمانا و احتسابا, شرط ہے کھڑا کیا ہوگا ایمان کی حالت میں اور ثواب کی نیت سے کھڑا ہوگا, فقد غفر له ما تقدم من ذنبی, اس کے پیچھے سارے گناہ بخش دیں. یہ قیام اللیل ہے, فرض نہیں ہے, فرض نہیں ہے, یہ واجب ہی نہیں ہے, سنت ہے, سنت موقعہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حیات طیبہ میں قیام اللیل کا اہتمام کیا, سنت ہے, سنت موقعہ ہے. بس اوقات آپ لوگ آپ سے پوچھیں گے فرض نہیں ہے واجب نہیں ہے تو کیوں ادا کریں؟ ارے ادا اس لیے کریں کہ اجر کا وعدہ بہت بڑا ہے, اجر کا وعدہ بہت بڑا ہے.